پرٛٮ۪تھ پٮ۪ٹھ گژھِ وۄنۍ بِلکُل آسُن یَکٹہٕ سان کُنی گژھان یَتھ منٛز یہِ ہسا گژھِ کُنہِ تہِ کانٛہہ تہِ گُرایا گژھِ نہٕ آسُن کیٚنٛہہ مطلب اَسہِ چھُ اٮ۪لٮ۪کشَن آرام دوس آرام دوس پینتیس اے سے کہانی نہیں چلے گی پینتیس اے سے جموں کشمیر اور لداخ پینتیس اے سے پینتیس اے سے چھیڑ خانی جموں کشمیر اور لداخ جموں کشمیر پینتیس اے سے چھیڑ خانی پینتیس اے سے چھیڑ خانی جموں کشمیر یہ بتائیں کہ آج آپ نے یہاں پہ پروٹیسٹ کیا تو کیا مدعا اور مقصد ہے اس کا؟ دیکھیں جے این کے آج ہم کی بات ہو رہی ہے آج کل جو 35A کو مرکزی سرکار بی جے پی آر ایس ایس جو جموں کشمیر کے لوگوں کے ایسپیریشن کے ساتھ جو کھیلتی آ رہی ہے انہوں نے ایک سوٹ ڈالا ہے سپریم کورٹ میں کہ 35A کو جموں کشمیر سے ختم کیا جائے لیکن میں جموں کشمیر عوام کو بھی کہنا چاہتا ہوں اور مرکزی لیڈران سے بھی کہنا چاہتا ہوں یہ جو 35A ہے یا 370 ہے یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے نہ کسی نے ہمیں کسی آدمی نے یا کسی بڑے لوگوں نے ہمیں یہ دان میں دیا ہے بلکہ ہم لوگوں نے ہندوستان کے ساتھ جو ایک ایگریمنٹ کیا تھا ٹیمپرری ایگریمنٹ کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم 35A اور 370 کیونکہ ہمیں کوئی رائٹ نہیں بنے گا کہ ہم جموں کشمیر میں زمین خریدیں گے یا جموں کشمیر کے اسٹیٹ سبجیکٹ بنیں گے اب یہ وہی بات ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کا ہے اور باہر کے لوگ کہتے ہیں نہیں یہ ہمارا بھی ہے تو آج کیا سٹیج رہی ہے آج ہمارا پروٹیسٹ اوپن رہا ہے یہاں کے یوتھ کا یہاں کے لوگوں کا کلگام کے لوگوں کا جین کے گاش فاؤنڈیشنز کے ممبران کا